अस्सलामुअलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। ईरान और इजरायली जंग में हर चंद घंटों के बाद शिद्दत आती जा रही है। ये कशीदगी ना सिर्फ मशरिक़ वस्ता बल्कि आलमी सतह पर भी खतरे की घंटी समझी जा रही है। ऐसे में दुनिया की नज़रें फिर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पर लगी हुई हैं। मशरिक़ वस्ता के हर बहरान की तरह इस बहरान में भी अमरीकी सदर के किरदार और मुमकिना ऑप्शन को अहम करार दिया जा रहा है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि वो ईरान के साथ जौहरी तनाज़े का मुकम्मल खात्मा चाहते हैं, सिर्फ जंग बंदी नहीं। उन्होंने इशारा दिया कि आला अमरीकी हुक्काम को ईरान से बातचीत के लिए भेजा जा सकता है। ट्रंप ने कहा कि इसराइल ईरान पर हमले नहीं रोकेगा और आने वाले दिनों में सूरत हाल मजीद वाज़ेह हो जाएगी। ट्रंप कह चुके हैं कि ईरान जौहरी मुआहदे के लिए तैयार हो जाए, तो दूसरी तरफ उन्होंने इसराइल के हमलों की तारीफ करते हुए ईरान को खबरदार भी किया कि अगर वो डील के लिए तैयार ना हुआ तो मजीद तबाही के लिए तैयार रहे। ट्रंप की खारजा पॉलिसी का महवर बज़ाहिर डील मेकिंग और अमेरिका फर्स्ट के नज़रियात रहे हैं। उनका कहना है कि ईरान को एक वाकई मुआहदा चाहिए ताकि वो मुकम्मल तबाही से बच सके। खारजा पॉलिसी के बाज़ अहम मामलात पर ट्रंप की इंतहाई गैर संजीदा अप्रोच दुनिया के लिए नई नहीं है। इसराइल ईरान हालिया जंग शुरू होने के बाद से लेकर अब तक ट्रंप के मौक़िफ़ में वाज़ेह तज़ादात पाए जाते हैं। दूसरी जानिब रिपब्लिकन पार्टी में दो मुख्तलिफ आरा पाई जाती हैं। एक धड़ा इसराइल की मुकम्मल अस्करी हिमायत का कायल है और चाहता है कि अमरीका ईरान पर बराह रास्त हमला करे, जबकि दूसरा धड़ा जंगी पॉलिसी का मुखालिफ है और अमरीका को मशरिक़ वस्ता की दलदल में मजीद धंसने से रोकने की हिमायत कर रहा है। अमरीकी कांग्रेसमैन में एक नया महाज खुल चुका है। डेमोक्रेट सेनेटर टिम केन और सेनेटर सैंडर्स की जानिब से ऐसी करारदादें पेश की जा चुकी हैं जिनके तहत सदर को ईरान के खिलाफ किसी भी फौजी इक़दाम से कबल कांग्रेस से मंजूरी लेना लाजमी होगा। इस सारी सूरत हाल में ट्रंप के सामने चार मुमकिन रास्ते हैं। पहला, ईरान के साथ जौहरी मुआहदे की बहाली और सिफारतकारी। दूसरा, इसराइल को दिफाई मदद जारी रखना। तीसरा, ईरान पर बराह रास्त हमले की इजाज़त देना। और चौथा ऑप्शन, मुकम्मल गैर मुदाखलती पॉलिसी इख्तियार करना है ताकि अमरीका किसी नई जंग में ना उलझे। फिल वक्त ट्रंप की पोजीशन मुज़ाकरात, ताकत और सबसे बढ़कर तज़ादात पर खड़ी दिखाई दे रही है। वो ईरान को एक तरफ मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने की कोशिश कर रहे हैं तो दूसरी तरफ इसराइल को मजबूत दिफाई हिमायत का पैगाम भी दे रहे हैं। तमाम रिपब्लिकन पार्टी के अंदरूनी इख्तिलाफात, कांग्रेस की रुकावटें, अमरीकी अवाम की जंग मुखालिफ राय और ईरान की मुज़ाहिमत ट्रंप के फैसलों पर गहरा असर डाल सकती है। ईरान और इसराइल के इस तनाज़े में ट्रंप का किरदार आने वाले हफ्तों या दिनों में नहीं बल्कि चंद घंटों में फैसला कुन साबित हो सकता है। इन्हीं ऑप्शन रखते हुए आखिर ट्रंप क्या फैसला ले सकते हैं, क्या इन ऑप्शंस में से किस ऑप्शन की तरफ बढ़ सकते हैं, इस पर गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ हैं हसन निसार, ज़ैगम खान, शहजाद चौधरी, रज़ा रूमी और इफ्तिखार अहमद साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। ईरान इसराइल जंग 12 जून से ट्रंप की अगर मगर ब्लैकमेलिंग और तजादात से भरपूर बयानात। आखिर ट्रंप ईरान में अपने कासिद भेजना चाहते हैं या बमबार तैयारे? शहजाद चौधरी साहब, ट्रंप कभी कहते हैं कि ईरान से मुज़ाकरात नहीं चाहते, कभी कहते हैं मुआहदा होगा, कभी कहते हैं नहीं होगा, कभी कहते हैं सीज़ फायर नहीं, कुछ बड़ा करना चाहिए, हमला इसराइल का हक है, तेहरान को खाली कर दें। क्या करेंगे ट्रंप? आयशा, ये क्या वजह है कि सिर्फ ट्रंप ही इस जंग को रुकवा सकते हैं? चीन या रूस क्यों नहीं रुकवा सकते? यानी मैं यूएनएससी की बात नहीं कर रहा जहां पर वीटो हो जाता है, लेकिन एक मॉरल जिम्मेदारी की बात है ना। तो हम रूस और चीन से क्यों ये तवक्को नहीं करते कि वो जंग को बंद करवाएंगे? इसलिए कि इसराइल के पास उनका कोई असर रसूख नहीं है। रूस कहता तो है कि मेरे तल्लुकात ठीक है किसी हद तक, लेकिन वो रूस की सुनेगा नहीं, क्योंकि रूस तो खुद यूक्रेन के अंदर कॉम्प्रोमाइज है एज एन एग्रेसर उनकी नज़र के अंदर, तो इसलिए वो उसकी बात तो नहीं मानेंगे। अब पहले एक तो ये हो गया कि सिर्फ इसलिए ट्रंप ही उसको रोक सकता है। दूसरी बात कि इसराइल ने ये हमला ईरान पर क्यों किया था? क्या ये ट्रंप की मर्जी के बगैर हुआ था या अमेरिका और इसराइल की एक अपनी सोच, जियोपॉलिटिकल सोच ऐसी थी जो कि यकजा हो गई और यकजा थी, जिसकी बुनियाद पे ये फैसला? वरना इसराइल तो बहुत अरसे से ये हमला करना चाहता था, लेकिन अमेरिकी हुकूमतें ऐसी थी जो कि उसको रोक रही थी। ये एडमिनिस्ट्रेशन समझ दिया कि नहीं, हमें इस मामले को किस तरफ लगाना चाहिए। तीसरी बात कि ईरान अकेला क्यों महसूस कर रहा है? बेशक हमारे मुल्क में से कुछ आवाज़ है, कुछ और मुल्कों से आवाज़ जाती है, इसलिए कि हम इसराइल को फ़लस्तीन के कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं। लेकिन जब आप एक रियल पॉलिटिक के अंदर जियोपॉलिटिकल के तरीके से देखा जाए तो फिर ईरान और इसराइल का जो मसला है वो सिर्फ इन दो का मसला भी नहीं है, ये ईरान और मशरिक़ वस्ता के बाकी इस्लामी ममालिक का भी मसला बन जाता है। तो जब इस किस्म की तफरीक आपके इस्लामी ममालिक में हो जाए तो जाहिर है कि वो धड़ा
जिसकी बुनियाद पे ईरान के लिए कोई ना कोई थोड़ी सी एफर्ट की जा सकती थी, वो कमजोर होता हुआ नजर आता है। दूसरी बात, जो अहदाफ थे जिसकी वजह से ये हमला किया गया या जो हमला हुआ, ये कोई ऐसी एकदम से तो स्टार्ट नहीं हुआ, ये तो बहुत देर से ये प्लान था। तो उन्होंने जब अहदाफ अपने हैं, वो अहदाफ क्या हासिल कर लिए? आपका सवाल ये है कि क्या वो बम्बार भेजेगा या कासिद भेजेगा? ट्रंप बम्बार भेजने के बाद कासिद भेजेगा, क्योंकि उसने उस लेवल पे लेके जाना है, ईरान को कमजोर करना है, ईरान को मजबूर करना है, जहां पर ईरान खुद बोले कि अब जो आप कहेंगे मैं आपकी बात मानने के लिए तैयार हूं। ट्रंप ने तो कहा था ना कि 60 दिन के अंदर तुम्हें मैं मौका देता हूं, कोशिश कर लो मेरे साथ एक डील करने की। 61वें दिन पे इसराइल ने हमला कर दिया, 60 दिन के जो ही 60 दिन खत्म हुए। तो इसका ये मतलब है कि वो तो बिल्कुल उसके मुताबिक, प्लान के मुताबिक चल रहे हैं। अब वो न्यूक्लियर किस हद तक डिग्रेड होता है, रिजीम चेंज की कोई पॉसिबिलिटी बनती है या नहीं बनती, या तीसरी बात कि ईरान में कितनी सख्त है ये मार सहने की। हमने कल इस पे बात की थी, हमने कहा था कि ईरान में अगर मिसाइल उसके पास अवेलेबल है और उसी तरीके से जवाब दे सकता है, स्टॉक कितना है कि वो जवाब देता रहेगा 5-6 दिन के लिए, और वहां पर इसराइल के अंदर इतना नुकसान हो जाए कि इसराइल की बर्दाश्त से बाहर हो जाए, उसकी शहरी आबादी के ऊपर या उसके बाकी मामला के ऊपर, तो फिर हो सकता है कि वो खुद से पहले कह दें कि अच्छा हम मिलकर कोई बात कर लेते हैं। तो ये फैसला ये होना है कि क्या ईरान उस हद तक कमजोर हो पाया, हो जाएगा, हो सकता है, और अगर नहीं होगा तो फिर आपका अगले सवाल का जवाब ये आएगा कि ईरान और मजबूत होकर खत्ते के अंदर ऊपर आएगा। मेरा ख्याल है वो ये मार सहने के बाद और मजबूत होकर निकलेगा। लेकिन उनकी कोशिश ये है कि बम्बार भेज के इसको इतना कमजोर कर दो कि फिर उसके बाद फिर जब कासिद भेजें तो कासिद की आओ भगत के साथ बात मान लीजिए। दुरुस्त हो गया। हसन साहब, अगर बम्बार भेजेंगे तो वहां से भी बम्बार ही भेजे जा रहे हैं। ईरान भी तगड़े तौर पर खड़ा और कह रहा है कि आखिरी वक्त तक चाहे दिफा कर रहे हैं मगर जवाब भरपूर देंगे। ट्रंप कह रहे हैं तेहरान खाली कर दो। क्या किसी बड़े तूफान का पेश खैमा है अगर अमेरिका मुकम्मल तौर पर फ्रंट करते हुए जंग में कूद जाता है? देखें, इस तरह की सूरत हाल में प्रेडिक्ट करना तो खैर कम से कम मेरे लिए बहुत मुश्किल है और मैं ये रिस्क लूँगा भी नहीं। सबसे ज़रूरी बात है टू अंडरस्टैंड ट्रंप। एक इंडिविजुअल इस वक्त बहुत फैसला कुन हैसियत इख्तियार कर गया है। मेरा ज़ाती असेसमेंट ये है कि मैंने उसका वो ज़ोडिएक साइंस वगैरह, आप पढ़े लिखे लोग हैं, आप नहीं मानते होंगे, मैंने इस पर 20 किताब में पढ़ी हुई है। मुझे इट मेक्स अ लॉट ऑफ सेंस टू मी। ये कोई ईमान का हिस्सा, अल्लाह माफ़ करे, नहीं है। अच्छा, सदर ट्रंप मेरे नज़दीक एक ऐसा आदमी है जो जैसा दिखाई देता है वैसा हरगिज नहीं है। वो गिरगिट की तरह रंग, बयान, एक्सप्रेशन सब कुछ तब्दील किसी भी वक्त कर सकता है। एक टर्म है उर्दू ज़बान में जो आप सबने सुनी होगी, वो टर्म क्या है? ठंडा दोज़ख। अब दोज़ख ठंडा नहीं होता, लेकिन ठंडा दोज़ख, वो ठंडा दोज़ख है सज्जी दिखा के खबी मारने वाला। ये सियासतदान मत भूलें कि बेसिकली एक कारोबारी है और एक कारोबारी की औलाद है, और इसके ख़ानदान की तारीख में ये पहला आदमी है जो पॉलिटिक्स में आया है। तो बड़कों और बम्बार तैयारों में थोड़ा फ़र्क है। और अमेरिका की अंदरूनी सूरत हाल की झलकियाँ चंद आप खुद दिखा चुकी हैं। वो हम जैसा मुल्क तो नहीं है, वरना सुपर पावर ना होता। तो जो उधर को कैंपेन चल रही है वो कितनी हाइप और कितनी हाइट लेती है मैं नहीं जानता। आखिरी बात अर्ज कर दूं कि ईरान की मौजूदा रजीम से गुलामी की तवक्को रखना मेरा ख्याल है बहुत बड़ी जहालत होगी। ठीक हो, वो मुकम्मल बर्बादी कबूल कर लेंगे, इससे आगे नहीं। तो ट्रंप इज नॉट गोइंग टू सक्सीड दैट वे। ठीक हो गया, अहम अगर पॉइंट कुछ है। करेगा भी दुरुस्त। रज़ा रूमी साहब, यहाँ ऊपर भी रशिया और चाइना के रोल की भी बात की, शहजाद साहब ने कहा उधर क्यों नहीं। चाइना भी आज बोला, उसने कहा कि आग ना के अंदर और तेल ना डाला जाए और जो मुल्क असर रखते हैं वो अपना किरदार और जिम्मेदारी निभाएं। रशिया की तरफ से भी यही आया कि दुनिया इस स्टेज के ऊपर डीएस्केलेशन की तरफ मामले को लेकर जाए। हसन साहब ने अभी मैगा की भी बात कर दी है जो वहाँ पर ट्रंप को फेस करना पड़ रहा है अमेरिका के अंदर। आपको लगता है इस पूरी सूरत हाल में अमेरिका का ही किरदार है? तो फैसला क्या होगा, जहाँ अभी हसन साहब क्लोज कर रहे हैं कि वो तवक्को ना करें जो रजीम चेंज है उस तरह की वहाँ पे कि सबमिट करेंगे खुद को, या पीछे हट जाएंगे यहाँ से और रशिया चाइना हमें अपना किरदार अदा करते नजर आएंगे? देखिए, इसमें तो कोई शक नहीं है कि ईरान की जो मौजूदा हुकूमत और जो रजीम जिसे कहा जाता है वो तो कतन सबमिट नहीं करेगी। और जैसे बिल्कुल मैं हसन साहब से इत्तफाक करता हूं
کہ وہ خود کو تباہ کر لیں گے، لیکن ایسا نہیں کریں گے. یہی وجہ ہے کہ کل جو اسرائیل کے وزیر اعظم ہے بنیامین نے جی یہ انٹرویو میں کہا کہ ان کا آبجیکٹو ایک ہی ہے کہ وہ خامنہئی کا قتل کرنا چاہتے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ وہ قتل کریں گے تو یہ معاملہ ختم ہو جائے گا. ان سے پوچھا گیا بار بار کہ کیا یہ معاملہ ختم کیسے ہوگا، انہوں نے کہا یہ ختم ہو جائے گا. تو رجیم چینج جو ہے وہ تو ایک باقاعدہ جسے کہنا چاہیے آفیشل منصوبہ ہے اسرائیل کا، اور بہت سے ایسے لوگ امریکہ کے اندر جسے اسرائیلی لابی بھی کہا جاتا ہے وہ بھی اس کا متواتر ذکر کر چکے ہیں. اس میں ٹرمپ جو ہے کل رات کو انہوں نے ایک ٹویٹ کیا، جیسے آپ نے ذکر کیا کہ تہران کو خالی کر دیجئے. عالمی قوانین کے تحت ایسی ٹویٹ بھی کرنا جو ہے وہ ناقابل قبول ہوتی ہے، کیونکہ آپ اس سے پینک کریٹ کرتے ہیں اور اس سے میس کلنگ کا خطرہ ہو جاتا ہے. کیونکہ دیکھیے تہران کی آبادی تقریباً 10 ملین ہے، اور اگر آپ میٹروپولیٹن ایریا دیکھیں تو 17 ملین بنتا ہے. اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کا انخلاء قریباً ناممکن ہے. تو گویا کہ اگر وہاں پہ بمباری ہونی ہے تو بہت ساری ہزاروں جانیں جا سکتی ہیں. تو یہ بھی لوگوں نے یہ عالمی قانون کو جو سمجھتے ہیں انہوں نے اس کے اوپر کامنٹ کیا. لیکن اس کے بعد وہ کینیڈا سے اپنا دورہ مختصر کر کے بھی امریکہ آ گئے، اور پھر اس وقت ایک اسپیکولیشن سٹارٹ ہوگی کہ اب امریکہ کسی وقت اس جنگ کا حصہ بن سکتا ہے. اس وقت امریکہ کے اندر 2 دھڑے ہیں. ایک تو ماگا میک امریکہ گریٹ اگین کا جو صدر ٹرمپ کی بیس ہے وہ اس جنگ کے خلاف ہے. وہ کہتے ہیں آپ اس میں مت پڑیے، آپ نے وعدہ کیا تھا کہ آپ دنیا میں مزید جنگوں میں نہیں امریکہ کو دھکیلیں گے. لیکن دوسری جانب پورا ایک دائیں بازو کی جو سوچ ہے، جو کہ ایک استعماری سوچ ہے اور جو سمجھتا ہے کہ امریکہ کی ہیجیمنی جو ہے وہ قائم ہونی چاہیے، خصوصاً اس خطے میں جہاں پہ چین ابھر کر ایک قوت، ایک سپر پاور بن رہا ہے. اس لیے یہ ضروری ہے کہ اس پوری جگہ پر رجیم چینج کر کے یہاں پہ اپنا جو ہے قلعہ مضبوط کیا جائے. اب ان 2 آراء کے درمیان اس وقت ٹرمپ جو ہے وہ غور کر رہے ہیں اپنی پالیسی کے اوپر، اور یقیناً اگلے آدھے 24 سے 48 گھنٹے کے اندر یہ پتہ لگ جائے گا کہ کیا واقعی ہی وہ سفارتکاری کو ترجیح دیں گے. میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اسرائیل کا اس قدر دباؤ ہے امریکہ کو، کیونکہ اسرائیل میں آلریڈی نقصانات ہو رہے ہیں. آپ نے دیکھا جو رپورٹنگ ہو رہی ہے، کیونکہ ایک چھوٹا سا ملک ہے، 1 کروڑ کی آبادی ہے اور رقبہ بھی بہت کم ہے. وہاں پہ جو میزائل گرتا ہے اس کا اثر بہت زیادہ ہوتا ہے. اس لیے کس حد تک وہ ان میزائلوں کا سامنا کریں گے. امریکہ کو وہ بار بار کہہ رہے کہ جی اب ہمیں بچاؤ کیونکہ یہ جوابی حملے ہو رہے ہیں. تو پھر اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر یہ جو رجیم چینج کا منصوبہ ہے اس کے اوپر بالکل عمل درآمد ہوگا تو یقیناً ہم پہ اثر ہوگا، دنیا پہ اثر ہوگا. لیکن جو شہزاد صاحب نے بات کہی ہے کہ چین جو ہے وہ کیا اس کو ہونے دے گا، چین کے پاس کیا لیورز، کیا سفارتی یا ملٹری ایسے نقطے ہیں، ایسی پاور ہے کہ وہ مزید اس معاملے کو روک سکے. اور میرے خیال سے چین کو روکنا چاہیے، کیونکہ یہ اگر ایسا ہوتا ہے رجیم چینج تو سب سے بڑا جسے کہنا چاہیے نقصان چین کا بھی ہوگا، اس کی جو منصوبے ہیں مستقبل کے، اور بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو، اور وہ ایران اس کے ساتھ آن بورڈ ہے اس کے اوپر. درست ہو گیا. افتخار صاحب، مشرق وسطیٰ میں کون کس کا مہرہ بنے گا؟ اسرائیل جیسے کھینچنا چاہ رہا ہے امریکہ کو، امریکہ اسرائیل کا، کیا ایران کی جوہری تنصیبات پر دھماکوں کا یا حملے کا فیصلہ کر لیا امریکہ نے؟ دیکھیں، امریکہ کو چلائی اسرائیل رہا ہے. جو ڈیموکریسی وہاں کی ہے وہ کون چلا رہا ہے؟ یہودی چلا رہے ہیں. آپ سارے کے سارے ان کے سینٹ اور کانگریس کے جو ممبرز ہیں ان کی تفصیل ذرا حاصل کر لیں. ہم بات تو جمہوریت کی کر رہے ہیں نا آپ، کہ ہمیں جمہوریت ہوتی ہے، ووٹ پڑتا ہے. ووٹ کس کو پڑتا ہے اور کون سی لابی سرمایہ کاری کرتی ہے اس ووٹنگ کے درمیان؟ کون پیسے لگاتا ہے؟ اس بات کو بھی سامنے رکھو. یہ ایک لابی چاہتی ہے دنیا کے اندر اپنی مرضی کرنا، اور دائیں بازو کی سوچ ہمیشہ سے ایسی ہی رہی ہے. دائیں بازو کہیں کا بھی ہو وہ ایسا ہی ہوتا ہے. اب کتنی خوفناک بات ہے کہ برسر عام کہا جا رہا ہے کہ خامنہئی کا قتل کر دو، مسئلہ حل ہو جائے گا. یعنی یہ مہذب معاشرہ ہے، یہ مہذب دنیا ہے، یہ دنیا اصولوں کی بات کرتی ہے. یہ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد یونائٹڈ نیشن بناتی ہے، اور آج مطالبہ کیا جا رہا ہے دنیا بھر میں
एक शख्स को कत्ल कर दो। जैसा मेरे दोस्त ने कहा कि अगर तेहरान में स्टैम्पीड होती है, लोग भागते हैं, तो हज़ारों तो वैसे मर जाएंगे, कौन नुकसान है। लेकिन एक बात याद रखो, हमारा एक दोस्त है हसन, वो बड़ा कहता है कि मैं किताबें देखता हूँ सितारों की और पता नहीं किस चीज़ की। उसका ये ख्याल है कि ऐसा नहीं होगा, और मैं उसके साथ इत्तेफाक करता हूँ। ईरानी आखिरी लम्हे तक जंग करेंगे, और उस जंग में ये भी हो सकता है कि ये जंग अमेरिका को खींच ले, सक इन कर ले। ठीक। उस दलदल में जो दलदल वहाँ पे जन्म लेगी। सही हो गया। ये नहीं हो सकता कि चीन तमाशा देखता रहे, रूस तमाशा देखता रहे। ठीक हो गया। ऐसा नहीं होगा। तो ये बात भी याद रखिए। दुरुस्त हो गया। ठीक है ज़ैगम साहब, ट्रंप मुताला सिफारतकारी की बारीकियां हो या सियासी मामलात हो, इसे इसकी फिक्र से आ रही है। एक शख्स है, कारोबारी है, जैसे अभी ऊपर गुफ्तगू हो रही थी, और कामयाब बिजनेसमैन है। क्या आसानी से इसराइल के ट्रैप में आ जाएंगे कि चीन और रूस को मशरिक़ वस्ता में बराह रास्त मुदाखलत का मौका देंगे, जिसे एक दलदल बन जाना है फिर खुद अमरीका के लिए? आयशा, हमें तो अपने मुर्शद की समझ नहीं आती, अब अमेरिकी मुर्शद के बारे में पूछती हैं। देखिए, ट्रंप ने पिछले 24 घंटे में अपना माइंड क्लियर कर दिया है, और हमें तकरीबन मालूम है कि वो क्या चाहता है। पहली बात, ट्रंप को जंग बंद करने की कोई जल्दी नहीं है। उसने इस मौजू पर फ्रांस के सदर की तौहीन की है, जो उसने ट्रूथ सोशल पर जो अपना पैगाम लिखा है उसमें। फ्रांस के सदर ने कहा था कि ये वापस जाके इस जंग को ख़त्म कराएंगे। उसने कहा नहीं, मैंने ये नहीं कहा। यह आदमी बहुत अपने मशहूरी पसंद है, और उसने ऐसी बात की है, एक तरह की तौहीन की है। दूसरी बात, उसने वाज़े कर दिया है कि अमेरिका इस जंग में इसराइल के साथ है, और उसने हमलों की भी हिमायत कर दी। और उसने जो तेहरान को खाली करने की बात की, एक लिहाज से एक जंगी जुर्म बनता है, क्योंकि आप इतनी बड़ी सिविलियन पॉपुलेशन को इनडिस्क्रिमिनेट, बगैर सोचे समझे हुए शदीद वायलेंस की धमकी दे रहे हैं। वो भी उसने दे दी। अगली बात कि दबाव और फौजी ताकत को साथ साथ रखते हुए अमेरिका अहदाफ हासिल करना चाहता है। अब अहदाफ क्या हैं? नेतन्याहू के 3 अहदाफ हैं, जिसमें से 2 से अमेरिका इत्तफाक करता है, और 1 से बज़ाहिर अभी तक इत्तफाक नहीं करता। इत्तफाक किस चीज़ पर है? सबसे पहले कि एटमी प्रोग्राम को मुकम्मल ख़त्म करना होगा। मुकम्मल ख़त्म करने का मतलब ये है कि सिर्फ बम बनाने का प्रोग्राम नहीं। वो तो अमेरिका की अपनी इंटेलिजेंस चीफ ने कह दिया था कि इस वक्त नहीं चल रहा बम बनाने का प्रोग्राम, इस वक्त ईरान नहीं चला रहा। वो क्या है कि एटम को अफजूदा करने का, यूरेनियम को एनरिच करने का वो हक जो ईरान को हासिल है एटमी आलमी मुआहदे के तहत, NPT के तहत, और जो वादा उनको किया गया था, जो 2015 में अमेरिका के साथ ईरान ने मुआहदा किया गया था, उसमें भी अफसूदगी का हक था। वो कहते हैं नहीं, अब तुम एटम को हाथ नहीं लगा सकते, मुकम्मल छोड़ना होगा, मुकम्मल हवाले करना होगा। अमेरिका और इसराइल का इत्तफाक है। दूसरी बात किस पे इत्तफाक है कि मिसाइल प्रोग्राम ख़त्म करना होगा। ये जो आपका एडवांस्ड मिसाइल प्रोग्राम है, जो प्रेसिजन गाइडेड बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं, जो हाइपरसोनिक मिसाइल्स हैं, ख़त्म करने होंगे। इस पर भी इत्तफाक है। इत्तफाक किस चीज़ पर नहीं है? वो इत्तफाक इस बात पर नहीं है कि रजीम चेंज की जाए। इसराइल ये चाहता है, क्योंकि इसराइल वजूदी ख़तरा समझता है ईरान की हुकूमत को, सिपाही पासदारान या इनकलाब को, और एक आइडियालॉजिकल गवर्नमेंट को। लेकिन वाज़े तौर पर ट्रंप ये नहीं चाहते। ट्रंप ये लंबी जंग में उलझना नहीं चाहते, दूसरा इराक नहीं चाहते। यहाँ पे दोनों का फ़र्क है। अब किस चीज़ पे बेट कर रहे हैं? आखिरी बात मैं बता दूं। देखिए, वो बेट इस चीज़ पे कर रहे हैं कि 3000 मिसाइल हैं उनके अंदाजे के मुताबिक ईरान के पास। 1000 ख़त्म हो चुके हैं। 1000 ख़त्म हो चुके हैं। अगर 2000 भी खर्च हो जाते हैं तो उसके पास, ईरान के पास दिफा की कोई सलाहियत नहीं बचेगी। ठीक हो गया। तो अब देखना यह है कि ईरान इन मिसाइलों को क्या इस तरह इस्तेमाल कर सकता है
کہ اسرائیل کو مجبور کر دیا جائے کہ وہ اپنے اہداف حاصل نہ کر سکے۔ درست ہو گیا۔ ایک بریک لیتے ہیں، آئیں گے تو بات کریں گے مشرق وسطیٰ میں ہوتی ہے جنگ آنے والے دنوں میں طاقت کے توازن میں کیا بڑی تبدیلی لا سکتی ہے۔ اس بریک کے بعد پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ 1948 میں پہلی عرب اسرائیل جنگ نے فلسطینیوں کو دربدر کر دیا، لاکھوں بے گھر ہوئے اور اسرائیل کا قیام مضبوط ہوا۔ 1967 کی 6 روزہ جنگ میں اسرائیل نے بیت المقدس، گولان کی پہاڑیوں اور غزہ سمیت کئی عرب علاقے قبضے میں لے لیے، جس سے عرب دنیا کو شدید دھچکا لگا۔ 1979 کے ایرانی انقلاب کے بعد عراق ایران جنگ شروع ہوئی، جس نے پورے خطے میں فرقہ واریت، عسکریت اور عدم استحکام کو جنم دیا۔ یہ جنگیں نہ صرف سرحدیں بدلنے کا باعث بنی بلکہ مشرق وسطیٰ کے سیاسی اور سماجی نقشے کو بھی ہمیشہ کے لیے بدل گئیں۔ یہ مشرق وسطیٰ میں بڑی جنگوں کی چند مثالیں ہیں۔ ایسے میں سوال ہے کہ کیا اسرائیل اور ایران کی حالیہ جنگ بھی مشرق وسطیٰ میں بڑی تبدیلیوں کا آغاز ہو سکتی ہے؟ اسی پر سوال رکھیں گے۔ مشرق وسطیٰ کی ہر بڑی جنگ خطے پر اثر انداز ہوئی۔ اسرائیل ایران جنگ مشرق وسطیٰ میں طاقت کے توازن میں کیا بڑی تبدیلی لا سکتی ہے؟ زیغم صاحب۔ اقبال کا ایک شعر ترکی کے صدر اردگان صاحب کو بہت پسند ہے اور وہ اپنی زبان میں اس کو کئی جلسوں میں پڑھ چکے ہیں۔ طلوع اسلام نظم ہے اقبال کی، بہت مشہور اس کا شعر ہے، اور وہ شعر ہے کہ اگر عثمانیوں پہ کوہ غم ٹوٹا تو کیا غم ہے، اگر عثمانیوں پہ کوہ غم ٹوٹا تو کیا غم ہے، کہ خون 100,000 انجم سے ہوتی ہے سحر پیدا، کہ لاکھوں ستارے ان کے خون سے نئی سحر پیدا ہوتی ہے۔ چلیں ہم امید کر لیتے ہیں کہ یہ جو تباہیاں جو آپ نے بتائی ہیں یہ کسی کریٹیو ڈسٹرکشن کی طرف لے کر جائیں گی، اس سے کوئی نیا نظام پیدا ہوگا، اس سے مسلمانوں کی کوئی نئی امید پیدا ہوگی۔ اب آپ کا جو سوال ہے، نئے منظر نامے کا جو تعین ہے وہ اس جنگ کے نتیجے سے ہوگا۔ صحیح۔ فوری نتیجہ بھی جو ہمیں نظر آئے گا اور وہ لانگ ٹرم نتیجہ بھی جو ہمیں فوری طور پہ نظر نہیں آئے گا، اور ہو سکتا ہے لمبے عرصے کے نتائج ان نتائج سے مختلف ہوں تو ہمیں فوری طور پر نظر آئیں۔ اس وقت تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ آج تک کے جو حالات ہیں، اس وقت کے حالات میں آپ کو نظر آتا ہے کہ ایران ایک ریزسٹنس ہب کے طور پر ابھرا ہے، براہ راست اس نے ٹیک آن کیا ہے، جنگ کو اسرائیل کے گھر لے کر گیا ہے، اسرائیل کا ناک اس نے رگڑا ہے، تو ایک ابھر کر ایک طاقت کے طور پر، ایک امید کے طور پر آیا ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ لیکن اس کی کمزوریاں بھی سامنے آئی ہیں، اور بہت بڑی کمزوریاں ہیں کہ اس کے اندر جو دشمن چھپے بیٹھے ہیں، اور ایسے ہی دشمن ہوتے ہیں جو ہمیں ہمیشہ نقصان پہنچاتے ہیں، اس کے اندر جو غدار ہیں کہ ایک ایک چیز تک، ایران کی ایک ایک چیز تک، اسرائیل کی دسترس سے ایک ایک خبر تک، اور جنگ میں یہ بہت بڑی کمزوری نقصان دیا سب سے زیادہ۔ تو اسرائیل نے بھی اپنی طاقت دکھائی ہے، دکھانے کی کوشش کر رہا ہے۔ عرب ملک خاموش ہیں، وہ گین بھی کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ترکی، مصر، یہ جو آپ نے عرب ملک کی بات کی، میں یہیں سے زیغم صاحب گفتگو آگے لے جانا چاہوں گی۔ رضا صاحب، پابندیوں کا شکار ایران، جس طریقے سے بھی زیغم صاحب نے عسکری جدید ٹیکنالوجی کم ہونے کے باوجود بھرپور جواب دیا اسرائیل کو، کیا ایران کے مقابلے میں بے تحاشا عمارت رکھنے والے جو دیگر عرب ممالک موجود ہیں، اسرائیل قوت کے بھرم سے باہر نکل پائیں گے؟ دیکھیے اس وقت مسئلہ جو باقی گلف ریاستوں کا ہے، آپ کو معلوم ہی ہے کہ وہ ان کا جھکاؤ، بلکہ ان کی بڑے گہرے تعلقات ہیں اب امریکہ کے ساتھ، اور اب تو چند ایک کے تو اسرائیل سے براہ راست تعلقات ہو چکے ہیں، اردن ہو، یو اے ای ہو، بحرین ہو، اور ممالک بھی ہوں۔ تو یہ تو ایک واضح سپلٹ ہے، اور یہ آج کا جو کرائسس ہے اس کی ایک بنیادی وجہ یہ بھی ہے کہ مسلمان جو ہیں دنیا بھر میں وہ تقسیم ہے۔ یہ تو ہم لوگ یہاں پہ چورن بیچتے ہیں امہ وغیرہ کا، یوں لوگوں کو لبھانے کے لیے دلکش نعرے ہیں، در حقیقت کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی۔ ماں سوائے دیکھیے جو ایک ایران ہی ایک واحد ملک ہے جہاں پر ایک نظریہ جو مذہبی نظریے کی بنیاد پر ریاست چلتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ان کی غیر لچکدار پالیسیوں کی وجہ سے آج وہ اس مقام پہ کھڑے ہوئے ہیں۔ دیکھیے ہم ان کے ساتھ ہیں اور ہم دعائیں کر رہے ہیں کہ وہ بچ جائیں، وہ جیت جائیں، ان کے لوگ محفوظ رہیں، لیکن آپ یہ بھی دیکھیے کہ انہوں نے اپنی عوام کو کس تکلیف میں ڈالے رکھا ہے 30-40 سال سے جو سینکشنز ہیں۔ نمبر 2، وہ ایک ان پاپولر گورنمنٹ ہے۔ یہ نہ بھولے، یہ جو ایجنٹ اور غدار ایسے پیدا نہیں ہوتے، جب ان کے پاس معاشی تکالیف ہوں یا وہ ریاست سے ڈسکنیکٹ ہوں تو پھر جو ایکسٹرنل انیمی جو ہوتا ہے اس کے لیے بہت آسانی ہو جاتی ہے موساد کے لیے کہ وہ اندر سے ایجنٹ بھرے۔ تو یہ بھی ایک سبق ہے ہمارے بہت سارے ممالک کے لیے امہ کے اندر
کہ جب آپ کی ریاستیں یا حکومتیں غیر مقبول ہوں تو اندر کی کمزوریوں سے دشمن فائدہ اٹھاتے ہیں. اور تیسری جو بات ہے وہ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی ہے. آپ نے ان گلف ریاستوں کی بات کی ہے جن کے پاس اربوں ڈالر ہے, وہ شہر بنا رہے ہیں بیچ کے کنارے, کوئی باہر جا کے انویسٹ کر رہا ہے, کتنی یونیورسٹیاں بنی ہیں, کتنے سائنسدان پیدا ہوئے ہیں. خود پاکستان کا حال دیکھ لیجئے, ہم تو رو رو کر اس بات پر رہے ہیں کہ آپ یہاں پہ سائنس پڑھائیں, بچوں کی تعلیم میں انویسٹ کریں, صوبے ہو, مرکز ہو. ہم اور اسرائیل کو دیکھ لیجئے, چھوٹا سا ملک ہے, ٹھیک ہے, اس کے اوپر بڑا سایہ ہے امریکہ کا, مغرب کا, لیکن انہوں نے جو سائنس اور ٹیکنالوجی میں ترقی کی ہے, ہم اس سے انکاری نہیں ہو سکتے. ہمیں ناپسند ہو اسرائیل اور دن بھر گالیاں دیں, ہم بددعائیں دیں, لیکن جہاں انہوں نے ترقی کی ہے اس کو وہ دکھائی دے رہی ہے. اس لیے اس سے لیسن ہے کہ اصل طاقتیں جو ہیں وہ تعلیم, سائنس, تحقیق کی اور آگہی اور معیشت سے ہوتی ہیں. وہ نعرے دلکش ہوتے ہیں, نظریے دلکش ہوتے ہیں, لیکن جب آپ لوگوں کی معاشی صورتحال بہتر کرتے ہیں, سائنس ٹیکنالوجی میں انویسٹ کرتے ہیں, تو وہ آپ کی طاقت ہوتی ہے. درست ہو گیا جی. ایک بریک کے بعد گفتگو آگے بڑھائیں گے. پروگرام کے آخری حصے میں ایک بار پھر خوش آمدید. اسرائیل ایران جنگ مشرق وسطی میں طاقت کے توازن میں حسن صاحب کتنی بڑی یا کیا بڑی تبدیلی لا سکتی ہے؟ اچھا, پہلی بات یہ ہے عائشہ کہ رضا رومی صاحب نے کمال کر دیا. مسلمانوں کو یہ سادہ سی بات سمجھ آ جائے, اللہ نے نظر بد سے بچائے, یہ سوچ ہمارے پاس ہے ہی نہیں. میں اکثر یہ دیکھتا ہوں کہ عالم اسلام کے اور اس کے حاسدوں یا حریفوں کے درمیان عائشہ 1 سال میں 1 صدی کا گیپ پیدا ہو رہا ہے. یقین کرو یہ اچیویبل ٹارگٹ رہے گا ہی نہیں اگر اب بھی ان کو ہوش نہیں آئی. یہ جو انہوں نے بات کی ہے نا, کمال, سبحان اللہ, اللہ نظر پر ٹچ وڈ. اچھا, دوسری بات, میں اسرائیل اور اسرائیلیوں کے بارے میں, زائنس کے بارے میں, میں ان کو بہت تعریف, دشمن بھی اگر قابل تعریف ہو تو اس کا جو پہلو ہے, ان کی ذہانت, ان کی ایجادات, ان کی کریٹیوٹی, ان کی اچھا وہ سارا کچھ. لیکن یہ جو خامنۂ کی ایلیمنیشن کے بارے میں انہوں نے بات کی ہے, مجھے خدا کی قسم یہ نیو پاگل لگے ہیں. ان کو ایرانیوں کا پتہ نہیں. دیکھو خامنۂ, اللہ نہ کرے اللہ ان کو صحت زندگی دے, اگر وہ شہید ہوتے ہیں اور اس کی جگہ کوئی چمچہ آتا ہے, خدا کی قسم ایرانی عوام ان کی چیچڑے, بوٹیاں نہیں. آپ کی پیدائش سے شاید پہلے کی بات ہو, جو کچھ امریکہ کے اس چنگڑ نے امریکن معشوق رضا شاہ پہلوی کے ساتھ, آپ کو نہیں پتا, آپ نے پڑھا ہوگا, ہم نے دیکھا ہے. یقین کرو قطار اندر قطار لوگ, گولی چلتی تھی, ایک صف گرتی تھی, پھر دوسری, پھر تیسری, اس چیتھڑے کا یہ حشر نشر کر دیں گے یہ. اچھا, ایرانی عوام ان کو اندازہ نہیں ہے, سو خامنۂ کی جگہ صرف خامنۂ آئے گا. حالانکہ میں جانتا ہوں کہ ایرانی عوام ان سے they are not very happy. صحیح, یہ میں جانتا ہوں, لیکن اب گراف ان کا کہاں سے کہاں چلا ہو گیا. آخری بات یہ ہے کہ آپ نے بڑی جنگ کی بات کر کے تو بات ہی ختم کر دی ہے. ویسے مجھے ایک بات بتائیں میرے پیارے مسلمانوں, رضا رومی صاحب کے علاوہ آج میرا ان کے ساتھ ایک جڑت بنی ہے اور کمال کی. صحیح, مجھے ایک بات بتاؤ کہ مشرق کے وسطی سے امریکہ میں نے ایسا کیا لینا ہے جو پہلے اس کے قدموں میں نہیں ہے؟ بس سر ایران کا کھڑا ہونا ہی برداشت ہو رہا. ٹھیک ہو گیا حسن صاحب. شہزاد صاحب چھوڑیں جی, مشرق کے وسطی کو نہ چھیڑیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, وہ ان کے اپنے بارے میں نہیں ہے. بالکل صحیح, اگریڈ. وہ کیا ہے وہ درست, بس میں تفصیل میں نہیں جا رہا. استقبال دیکھا تھا پچھلے دنوں. جی جی صحیح ہے. اللہ معافی, بندہ تو شادی کے موقع پہ اپنے سسرالیوں کا استعمال اس طرح استقبال نہیں کرتا, اس لیے جانے دو بڑی جنگ وغیرہ. شہزاد صاحب, اسرائیل کے ایران پر حملے سے پہلے جو اسرائیل کی ٹیکنالوجی یا سائنسی جدت اور عسکری برتری کا بھرم تھا وہ یہاں پر اب گرتا دکھائی دیتا ہے اور غیر جانبدار عالمی ماہرین تسلیم کر رہے ہیں. 12 جون سے پہلے والا بھرم برقرار رہ پائے گا اسرائیل کا؟ نہیں, بہت جلدی فیصلہ کر لیا آپ نے اس چیز کے اندر. میرا تھوڑا وقت دیجئے, دیکھتے ہیں کہ کس کروٹ بیٹھتی ہیں چیزیں. دیکھیے, آپ کا سوال, بنیادی سوال یہ ہے کہ توازن کس طرف جانے کو ہے. کیا اس وقت مشرق وسطی میں توازن ہے؟
یا یہ جنگ اس لیے چھیڑی گئی کہ توازن خراب ہونے کا اندیشہ تھا؟ اگر ہم اس چیز کا سوال کا جواب ڈھونڈ لیں کہ توازن خراب ہونے کا اندیشہ تھا اس لیے یہ جنگ ہوئی یا توازن کو بہتر کرنے کے لیے جنگ ہوئی، تو میرے خیال میں ہمیں اس کا جواب مل جائے گا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ توازن ہے، اسی لیے تو $600 ارب سعودی عربیہ خرچ کرنا چاہ رہا ہے امریکہ کے اندر، $200 ارب UAE خرچ کرنا چاہ رہا ہے، کمٹمنٹس ہیں کہ ہم کریں گے، ہم انویسٹ کریں گے آپ کے ملک کے اندر۔ امریکہ کیسا پاگل ہوگا کہ یہ $1 ٹریلین آ رہا ہے اور اس کے ہاتھ سے وہ چھوڑ دے گا کہ ٹھیک ہے جی کوئی بات نہیں میں جنگ کرتا ہوں کیونکہ مجھے ایران پسند نہیں ہے۔ ہاں وہ ایران کو جو توازن خراب ہونے کا اندیشہ تھا کہ جوہری طاقت جو کہ ایران حاصل کرنا چاہتا ہے اس سے مشرق وسطیٰ کا توازن خراب ہو جائے گا، تو میں اس کو کسی طریقے سے قابو کر لوں تاکہ میرے اپنے انٹرسٹ جو ہیں، جو اس کے مفادات ہیں، خاص طور پر اس کے علاوہ کہ اسلام ورسز ریسٹ اور کریسنٹ ہے اور یہ ہے وہ ہے، ان چیزوں سے ہٹ کے جو مشرق وسطیٰ میں معاملات ہوں گے۔ میں نے آپ سے پہلے ذکر کیا کہ مشرق وسطیٰ میں جو ان کے عرب ملک ہیں وہ پہلے سے ہی خائف ہیں ایران سے، تو وہ ایک طرح سے اس توازن کو، اسٹیٹس کو برقرار رکھنے کے لیے یہ جنگ ہو رہی ہے۔ تو اس لیے مجھے نہیں لگتا کہ توازن میں کوئی بہتری یا اس کی کوئی شکل بدلنے جا رہی ہے۔ اگر ایران مثال کے طور پہ منتشر ہو جاتا ہے، ہار کے منتشر ہو جاتا ہے، کیا اس میں خطے میں توازن رہے گا؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تو اس لیے وہ اس لیول تک لے کے آئے گا صرف جہاں پر کہ ایران اس کی بات ماننے کے لیے تیار ہو جائے گا۔ ایک چیز میں کہہ دوں پچھلے سوال کے اندر، غالباً آپ کا جو سوال تھا وہ یہ تھا کہ کیا امریکہ اپنے بمبار بھیجے گا؟ اس کو اپنے بمبار بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے۔ امریکہ کبھی بھی اس جنگ میں حصہ نہیں بنے گا کیونکہ وہ اس طرح کی کوئی کام نہیں کرے گا جسے دنیا بھر کے ممالک، خاص طور پہ روس اور چین بھی چھلانگ مار کے اندر آ جائے اس کے اندر، اور پھر یہ پورے کا پورا خطہ خراب ہو جائے۔ وہ تو پیسے حاصل کرنا چاہتا ہے، انویسٹمنٹ لینا چاہتا، اس کے پاس اسرائیل اویلیبل ہے، اس کے تو 73 کی جنگ میں جس طرح اس نے اسرائیل کو استعمال کیا تھا عربوں کے خلاف، اسی طریقے سے استعمال کرے۔ ٹھیک ہو گیا۔ افتخار صاحب، مغربی امداد کے بغیر اسرائیل کے لیے لڑنا ممکن دکھائی نہیں دیتا ہے، اور اگر مغرب کھل کر آتا ہے تو کیا ایران کو بڑی شکست بھی ہو سکتی ہے؟ ایران کو بڑی شکست بھی ہو سکتی ہے۔ آپ کا سوال یہ ہے، میرا خیال ہے ایران کو بڑی شکست نہیں ہوگی، پوری کی پوری انسانیت کو بڑی شکست ہوگی، جو پھر سنگل سپر جو پاور ہے وہ ایک ہو جائے گی دوبارہ، ایسا نہیں ہوگا۔ سو مجھے امید ہے کہ ایران کو وہ شکست نہیں ہوگی جس کی لوگ توقع کیے بیٹھے ہیں۔ ایران کی شکست کا مطلب ہے ہم بھی گئے، چائنا بھی گیا، روس بھی گیا، ایسا ہوتا مجھے نظر نہیں آتا۔ اور اگر ایسا ہو گیا تو پھر ٹرمپ کے جو سٹار، جس پہ ہم کل پھر کبھی بحث کریں گے، اس کے سٹارز کیا کہتے ہیں، آئی ڈونٹ تھنک سو۔ اتنا سمپل نہیں، یہ بات بڑی اہم کی ہے اپنا شہزاد صاحب نے، یہ پیسے بٹورنے کے لیے سعودیوں سے، بحرین سے، مسقط سے، ادھر سے ادھر سے، بھائی ہاں میں تمہارے اس دشمن کو قابو میں رکھتا ہوں، ہاں میں اس سے مانگتا ہوں بم شم دے دو یار، نہ ڈرایا کرو، بچے ڈر جاتے ہیں رات کو ان کے، یہ بم مجھے ذرا دے دو، بم دے دو، دیکھو لوگوں میں ان سے بم لے رہا ہوں، مجھے پیسے دیتے رہو، میرے بینکوں میں پیسے اور جمع کراؤ، میں لے لوں گا ان سے، یہ بم شم والا معاملہ میں لے لوں گا۔ یہ کھیل ہو رہا ہے، ٹھیک ہو گیا، لیکن یہ کھیل خطرناک بھی ہو سکتا ہے۔ آپ بڑی آسانی سے کی جا رہی ہیں نا باتیں۔ نیکسٹ نیبر ایران کا کون ہے؟ کون ہے؟ ہم ہی ہیں، ہم ہیں نیکسٹ نیبر۔ اور یہ یاد رکھیے گا کہ ہمارے ملک میں یہاں پہ بات ہوئی مسلک کے حوالے سے بھی، تو یاد رکھیے گا کہ سب سے بڑا پرابلم ہمیں فیس کرنا پڑے گا۔ درست ہو گیا افتخار صاحب، تو ورلڈ سٹیج کے اوپر اور ریزننگ تلاش کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ڈی ایسکیلیٹ کیا جا سکے معاملے کو۔ پروگرام سے آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔